आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तेफाक के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, हमारे इस चैनल पर आपको खुशामदीद कहा जाता है। हमारे इस चैनल पर चिल्लाकशी के हवाले से एक सीरियल चल रही है, जिसमें आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, जादू जिन्नात के मुतालिक, या आप अमलियात सीखना चाहते हैं हमारी सरपरस्ती में, तो तब भी आप कमेंट्स बॉक्स में राब्ता कर सकते हैं, या वीडियो के अंदर दोनों नंबर चल रहे हैं। इस पर जो जोंग में नंबर है, जोंग वाले नंबर पर आप व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं। अगर कॉल पर बात करते हैं तो दोनों नंबरों पर दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप मुझसे कॉल पर भी बात कर सकते हैं। जो कमेंट्स आप करेंगे इंशाअल्लाह ताला वीडियो की शक्ल में आपको जवाब दे दिया जाएगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, काफी सारे सवालात पर बात होगी। अस्सलाम वालेकुम हजरत, हमारे दादाजी बहुत बड़े जादूगर थे और हमारी फुफ्फो को जादू करना सिखा गए थे। अब हमारी फुफ्फो हमको तंग करती है, हम पर जादू करवाती है, जिससे मेरी गर्दन टूटती है। अब दिमाग भी जकड़ा जाता है और कारोबार में भी बंदिश लगा देती है, जिसकी वजह से हमें बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं। प्लीज हमारी कोई हेल्प कर दें। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, हमारी जो जादू जिन्नात को खत्म करने वाली पढ़ाई है, उसको बागौर सुने, घर के अंदर उसकी रिकॉर्डिंग चलाएं। इंशाअल्लाह ताला जादू का असर खत्म हो जाएगा। दूसरे नंबर पर अगर आप चाहते हैं कि उससे इंतकाम लेना जरूरी है, तो फिर आप मुझसे पर्सनल में राब्ता करेंगे। एक अमल बताऊंगा, आप खुद करना चाहेंगे तो खुद कर लेंगे। इंशाअल्लाह ताला उसको पता लगेगा कि किसी की जिंदगी को आजाब क्यों बनाया जाता है। इसी तरीके से ये अमल कुछ खास होते हैं, तो इसके वीडियो के अंदर नहीं बता सकता। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह से या शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकज़ात से उसकी इजाजत नहीं मिलती। उस हद तक इजाजत होती है जो शरीयत उसकी इजाजत देती है। अगर किसी ने आपकी जिंदगी को तबाह किया हुआ है, अगर आप समझते हैं कि उसको निकाल दिया जाए तो तब ठीक होगा, तो इंशाअल्लाह आपकी रहनुमाई उससे कर दूंगा। हजरत, कुछ जादूगर होते हैं जो हर वक्त हिसार में रहते हैं। वो कहते हैं कि हम पर दैन का हमला भी नहीं हो सकता, और जादूगर की ताकत को खत्म करने के लिए क्या करना चाहिए? पहली बात तो यह है, बातुल बकवास दे, ये जादूगर बेवकूफ बनाते हैं और लंबी लंबी छोड़ते हैं। ये साले वो होते हैं जिनको घर के अंदर दूसरी दफा सालन कोई नहीं पूछता, बगैर आईडी कार्ड के इनको खाना नहीं मिलता। ये सिर्फ इस वजह से लोगों के अंदर ये ख्वाब, ये चीजें मुसल्लत करते हैं, उनके अंदर ये चीजें बिठाते हैं कि लोग उनसे डरना शुरू कर दें। बाकी जितना बड़ा जादूगर है, जो मर्जी हो, अल्लाह की कलाम अगर उसके ऊपर पड़ी जाए, उसको लग पता जाता है कि कैसे है। उसकी ताकत खत्म भी की जा सकती है, उसकी ताकत जब्त भी की जा सकती है। ये बिल्कुल हकीकत है। लेकिन ये आमिलीन ये समझते हैं कि हमारे पास नाउज बिल्ला कोई खास ताकत है कि हम हर चीज का मुकाबला कर सकते हैं। इस तरीके से नहीं होता। अगर कोई बंदा परहेज नहीं कर सकता चिल्लाकशी के लिए, उसकी मजबूरी हो, तो क्या करना चाहिए? जो बंदा चिल्लाकशी के अंदर परहेज नहीं कर सकता, तो उसको चिल्लाकशी नहीं करनी चाहिए। अगर वो समझता है तो उसने चिल्लाकशी भी करना है। जैसे कुछ मामला ऐसे होते हैं कि उसने अपने इलाज खुद करने हैं, वो परहेज नहीं कर सकता। परहेज क्यों नहीं किए जा सकते? हमेशा मैं कहता हूं कि अगर आप मुआलिज बनना चाहते हैं, उसके अंदर दो अमल मैं करवाता हूं, अपनी सरपरस्ती के अंदर अपनी फीस भी लेता हूं, तो उसके अंदर इतने खास परहेज भी नहीं होते। आम बंदा भी उसको कर सकता है। दिन के अंदर वो कारोबार भी करता रहता है, बाजार की चीजें भी उसके अंदर कुछ ना कुछ हद तक खा सकता है। लेकिन जो लोग एग्रीमेंट करना चाहते हैं, वो कान खोल कर सुन लें, उनको हमारा जलाली जमाली परहेज करना पड़ेगा। अगर हमारी सरपरस्ती में करेंगे, अगर किसी और की सरपरस्ती में करते हैं तो हम उसके पाबंद नहीं है, फिर वो अपना पैसा भी तबाह करते हैं, बहुत सारे मामला अपने उलझा सकते हैं। जो लोग कुरान पाक पढ़ने वाले हों, क्या वो किसी सूरत की चिल्लाकशी कर सकते हैं और उनकी उस सूरत या आयत की वजह से कोई मखलूक ताबे हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, इसकी हकीकत है। इंडिया में कौन से अल्लाह के वली हैं जिसके हाथ पर बैत की जाए? बाबा, मुझे खुद नहीं पता, क्योंकि मैं इंडिया कभी गया नहीं हूं। इंशाअल्लाह जब अल्लाह चाहेंगे तो जरूर जाएंगे। बाकी औलियाए कराम हर जगह पर होते हैं और हर जगह पर पाई जाती हैं। पूरी दुनिया के अंदर जो वो गैर मुस्लिमों की कंट्री है या मुसलमानों के मुल्क हैं, अगर अल्लाह के वली, अल्लाह के नाम लेने वाले वहां पर नहीं होंगे तो दुनिया नहीं चल सकती। तो इस वजह से अपने अंदर ढूंढने की कोशिश करें, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि जो चीजें हमें बाजार में मिल जाती हैं, उसकी हम देखभाल करते हैं, पड़ताल करते हैं। जब दीन की बारी आती है
تو پھر ہم اس طرف کہتے ہیں کہ اللہ کا ولی ملتا نہیں. وہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم لالچ کے اندر آ جاتے ہیں جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. السلام علیکم حضرت، میں ڈرپوک ہوں، کیا میں چلہ کشی کر سکتا ہوں؟ میری رہنمائی فرما دیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر بندہ ڈرپوک ہوتا ہے. جب جنات کا نام آتا ہے تو کہاں پہ ٹال جاتی ہیں. اس کے اندر دو تین کیٹیگریاں ہوتی ہیں لوگوں کی. کچھ کہتے ہیں کہ ہم جنات سے ڈرتے نہیں، ہم جنات کو مانتے نہیں. یقین مانے ان لوگوں کی چلہ کشی کے اندر بھی ہوا نکلی ہے. جو لوگ کہتے تھے کہ ہم جنات سے ڈرتے نہیں، ہم جنات کی طاقت کو کچھ مانتے نہیں، ان کو بھی پتہ لگ گیا تھا کہ جنات کیا ہوتے ہیں. لیکن یہ حقیقت ہے کہ ڈر ہر بندے کے اندر ہوتا ہے، چاہے وہ جتنا بڑا پیر ہو، جو مرضی ہو. اللہ کے جو اولیاء کرام ہیں ان کے معاملات الگ ہیں، کیونکہ جنات ان کے تابع ہو جاتے ہیں، ان کی غلامی بھی بعض اوقات کرتے ہیں. بہت سارے معاملات ہوتے ہیں. لیکن میں اگر اپنے بچپن کی بات کروں تو بچپن کے اندر میں اپنے گھر سے باہر پیشاب کرنے کے لیے بھی نہیں جاتا تھا، کیونکہ ہم گاؤں کے لوگ ہیں تو میں کسی کے ساتھ جاتا تھا. لیکن آج اللہ نے جو مقام دیا ہے وہ آپ لوگوں کی محبت ہے، آپ لوگوں کی دعاؤں کا اثر ہے. بہت ساری خواتین، بہت سارے حضرات مجھے جو دعائیں دیتی ہیں ان کا شکریہ. باقی جس کے اندر بھی ڈر خوف ہو چلہ کشی کر سکتا ہے، اگر کروانے والا انسان کا بچہ استاد قابل اگر اس کا ہو تو پھر وہ ہو جاتا ہے. کیونکہ جو کہتے ہیں نا، جس منزل کی، جس عمارت کی بنیاد مضبوط ہو تو وہ انشاءاللہ کامیاب رہتے. اسی وجہ سے کہتے ہیں ہماری زبان میں کہ وہ کہتے ہیں ہماری زبان میں کہ جیندہ جمنا صحیح ہوئے تو وہ دانت نہیں دیکھے ہوئے. مطلب جس کی پیدائش اچھی طریقے سے ہو جائے، صحیح ہو جائے، تو اس کے دانت نہیں دیکھے جاتے، اس کے دانت بھی صحیح ہوتے ہیں. یہ کہاوت ہے. تو اس وجہ سے اگر شاگرد ڈرپوک بھی ہے، اگر استاد اس کا مضبوط ہے تو تب بھی انشاءاللہ وہ اس کے اندر کامیاب ہوتا ہے. سب سے آسان حضرات کا کوئی عمل بتا دیں. سب سے آسان حضرات کا عمل یہ کہ آپ رات کو سوئیں، دل کے اندر مزے کریں، خوب کریں. اگر حضرات کا عمل ہے تو اس کے اندر کچھ نہ کچھ حد تک بہت سارے معاملات آپ کے الجھتے ہیں. لیکن اس پر بھی کافی ساری ویڈیو میں نے بنائی ہوئی ہے کہ آسان طریقے سے سورۃ اخلاص کا عمل بھی اس کے لیے بالکل آسان ہے. سلام قولا من رب الرحیم، اس کا عمل بھی آسان ہے. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ عمل کروانے والا ہوتا ہے اس کے اوپر کیا جاتا ہے. اگر وہ قابل استاد ہے تو اپنے شاگرد کو اگر وہ پریشانی والے عمل بھی کروائے گا، سختی والے، جیسے مثال کے طور پر میں اپنے شاگردوں کو عمل جو کرواتا ہوں، سورۃ مزمل کے بھی عمل ان کو کروا دیتا ہوں، تب بھی ان کو انشاءاللہ اس کے اندر ڈر نہیں رہتا اور بآسانی اس کے عمل ہو جاتے ہیں. حضرت میں نے سنا ہے رمضان المبارک میں چلہ کشی کرتے وقت کچھ شرائط میں رعایت مل جاتی ہے. بالکل مل جاتی ہے. رمضان المبارک کے اندر آپ نمازوں کی پابندی کر رہے ہوتے ہیں، تہجد کی اکثر لوگ پابندی کر رہے ہوتے ہیں، روزے کے ساتھ ہوتے ہیں، تو آپ سے ویسے بھی اتنا گناہ نہیں ہو رہتے، جس کی وجہ سے بہت ساری چیزیں آپ کے لیے آسان ہو جاتی ہیں. کیونکہ رمضان المبارک کے علاوہ جب آپ پورے دن کا روزہ رکھتے ہیں تو تھوڑی سی تکلیف اس کے اندر ہو جاتی ہے. لیکن رمضان مبارک کے اندر آپ نہ چاہتے ہوئے بہت سارے لوگ روزہ رکھ لیتے ہیں. اس کی خاص وجہ یہی ہے کہ رمضان مبارک کی وہ برکتیں ہیں. رمضان المبارک میں سورۃ اخلاص کی زکوٰۃ کیسے ادا کریں، اس پر میں نے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے. رمضان مبارک میں کیسے زکوٰۃ ادا کی جائے. سورۃ اخلاص کی آخری عشر کے اندر ایک زکوٰۃ ہے، آپ وہ بھی دے سکتے ہیں. اس کو 41 دن کے اندر بھی دے سکتے ہیں. رمضان مبارک کے پورے اس کے اندر بھی دے سکتے ہیں. وہ ساری چیزیں اس کے اندر بتائی ہیں. السلام علیکم حضرت، سفل علم کیا ہوتا ہے اور یہ بتا دیں کیا سفل علم نوری ہوتا ہے یا وہ گندا علم ہوتا ہے؟ سفل علم جو ہوتا ہے یہ شیطان کی ایک طاقت ہوتی ہے. شیطان کو پکارا جاتا ہے، پوجا جاتا ہے. اس کے اندر جتنا آپ بڑے شیطان کو پوجتے ہیں، جتنا پلیتی کے ساتھ پوجتے ہیں، جتنا آپ گند کھاتے ہیں، پلیتی کے اندر رہتے ہیں، ناپاک رہتے ہیں، تو اتنا بڑے آپ عامل بن جاتے ہیں. اس کو سفل علم کہا جاتا ہے. یہ صرف ایک نام تبدیل کیے جاتے ہیں. کوئی سفلی کہتا ہے، کوئی کالا کہتا ہے، کوئی اس کو کیا کہہ دیتا ہے، کوئی تنتر منتر جنتر. یہ ساری چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں. میرے سرکار مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، آپ مجھے معاف کر دیں. آپ سے رابطہ کرنے کا صرف واٹس ایپ پر آسان طریقہ تھا اور آپ نے مجھے بلاک کر دیا ہے. میرے سرکار میں جل رہا ہوں، پلیز آپ جیسے کہیں گے میں ویسے کرنے کو تیار ہوں. برائے مہربانی مجھے ان بلاک کر دیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ مجھے خواہ تنگ کرتے ہیں تو پھر میں بالکل اس کو بلاک کر دیتا ہوں. جب جس کو میں بلاک کرتا ہوں تو واپس اس کو بحال نہیں کرتا. تو اس وجہ سے کہتے ہیں کہ جو میری شرائط ہے میں اس پہ پہلے بتاتا ہوں. اگر آپ میرے خیر خواہ ہیں تو میں آپ کو پہلے یہ چیزیں بتا چکا ہوں. تو یہ فائدہ نہیں ہے کہ آپ اپنی عزت کو گرا کے پھر ہمارے پاس ہیں. بالکل گرے ہوئے لوگوں کو اٹھاتا ہوں، اپنے سینے سے لگاتا ہوں، گلے سے لگاتا ہوں، ان سے محبت بھی کرتا ہوں، ان کو عزت بھی دیتا ہوں. لیکن بار بار تنگ کرنا اچھی بات نہیں ہوتی. مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا گو ہوں اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، 100% دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. میری کوئی بات آپ کو بری لگی ہے دل سے معذرت چاہتا ہوں. زمانہ پر خاص دعاؤں کا ادا خدائی پامان. السلام علیکم.